بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابن عیینہ نے منصور سے، انہوں نے ابراہیم سے، انہوں نے امام سے، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مذکورہ بالا روایت بیان کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.